آخرت کی تیاری کے لیے بھیجا ہے. کون سا وہ مسلمان ہے, کون سا وہ کلمہ گو ہے, مومن ہے کہ جو دنیا کی زندگی اپنی قبر, اپنی موت اور اپنی آخرت کو مد نظر رکھ کر گزارتا ہے. تو فرمایا شام کا 70,000 فرشتے آپ کے لیے اللہ سے دعا مانگتے رہتے ہیں. کتنی بڑی بات ہے. اور اگر شام کو پتہ کرنے جاتے ہیں تو صبح تک 70,000 فرشتے آپ کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہتے ہیں. سبحان. یعنی ایسا عمل جس کے کرنے پر ہمارا ایک روپیہ بھی خرچ نہیں آتا. آپ کسی کا پتہ کرنے جائیں تو یہ لازمی تو نہیں کہ آپ اس کے لیے 5 کلو آم لے کر جائیں, 4 کلو سیب لے کر جائیں, 4 درجن کیلے لے کر جائیں. یہ تو ہم نے خود چیزیں بنائی ہوئی ہیں. شریعت یہ کہتی ہے کہ آپ کا کوئی رشتہ دار, آپ کا محلے دار, آپ کا پڑوسی, آپ کا دوست بیمار ہے تو آپ کا یہ بحیثیت مسلمان فرض ہے کہ آپ اس کی تیمارداری کریں, جائیں, حال احوال پوچھیں, اس کو دعائیں دیں. اور یہ بھی حدیث پاک میں ہے کہ آپ کی دعاؤں کی وجہ سے اگر اس کی موت کا وقت آ چکا ہے تو وہ ٹلے گا نہیں, لیکن کم از کم ان دعاؤں کی وجہ سے وہ بیمار آدمی خوش ہوگا اور وہ آپ کا شکریہ ادا کرے اور آپ کو جانے پر اتنا بڑا اجر و ثواب اللہ دیں گے, یہ بھی مرنے کے بعد پتا چلے گا. بلکہ حدیث پاک میں تو یہاں تک آیا ہے قیامت کے دن اللہ پاک کہیں گے اے میرے بندے میں بیمار تھا تو نے میرا پتہ نہیں کیا. تو بندہ بڑا حیران ہوگا یہ اللہ آپ کی ذات اور بیمار یہ کیسے ہو سکتا ہے. اور الفاظ بھی ہے میں پیاسا تھا, میں نے کھانا مانگا تھا وغیرہ وغیرہ. تو جب وہ بندہ حیران ہو کے کہے گا یا اللہ آپ کی ذات, تو اللہ پاک کہیں گے تیری گلی کے اندر, تیرے رشتہ داروں کے اندر, تیرے دوستوں کے اندر فلاں بندہ بیمار نہیں تھا. اگر تو اس کا پتہ کرنے جاتا تو تجھے ایسے ہی ثواب ملنا تھا جیسے تو نے میرا پتہ کیا ہوگا. سبحان. تو نیکیاں انسان اکٹھی کرتا ہے, کرنی بھی چاہیے, خود بھی کرنی چاہیے, اپنی اولاد کو بھی ایسا راستہ دکھانا چاہیے کہ بچوں صرف دنیا جمع کرنا کوئی کام نہیں ہے, اس میں تو کافر لگے ہوئے ہیں اور وہ کر رہے ہیں جو میں اور آپ سوچ نہیں سکتے. آج تو انٹرنیٹ ہر بندے کے پاس ہے, آپ کھولیں دیکھیں کہاں تک وہ پہنچے ہوئے ہیں اور ہماری سوچ بھی نہیں آ رہی ہے کام وہ کر گئے. مقصد کیا کہ دنیا کے لیے تو وہ اپنے آپ کو کھپا رہے ہیں. مسلمان کی زندگی گزارنے کا مقصد یہ ہو کہ میں نے دنیا گزارنی ہے لیکن اس طرح کہ میری آخرت بنتی چلی, میری آخرت سنورتی چلی. اور کئی اعمال اللہ پاک نے ایسے بھی ہمیں بتایا, دیکھنا کہیں پوری زندگی نیکیاں کرتے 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 ایسا نہ ہو کہ آپ ایک کام ایسا کر لیں آپ کی ساری زندگی کی نیکیاں ختم ہو جائیں. اور یہ بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے مالک نے ہمیں وہ کام بتا دیے کہ یہ کام ہے. اگر آپ نے پوری زندگی 5 وقت کی نماز پابندی سے ادا کی
تکبیر اولا سے پڑھی ہے، ہر سال آپ حج کر رہے ہیں، زکات دے رہے ہیں، ہزاروں مساکین کو کپڑے دے کے دے رہے ہیں، راشن تقسیم کر رہے ہیں، عمرہ ہر مہینے آپ کر رہے ہیں، کئی بندوں کو آپ حج کرا رہے ہیں، شادیاں کرا رہے ہیں، جیسے آج کل لوگ نیکیاں کرتے ہیں، فرمایا بہت ساری نیکیاں ہیں، لیکن خبردار کوئی ایسا کام نہ کر گزرنا کہ آپ کی زندگی کی یہ ساری کی ساری نیکیاں منٹ میں لائے ہو جائے۔ ان میں سے پہلا کام جو گزشتہ جمعے میں نے آپ کو عرض کیا تھا وہ ہے شرک۔ زندگی میں کبھی بھی شرک نہیں کرنی، جہاں جاتی ہے چلی جائے کوئی پرواہ نہیں، مرنا تو ہے۔ آپ دیکھیں ہمارے دادا دادی کہاں ہیں، چلو جن کے دادا دادی ہیں پردادا پردادی کہاں ہیں، چلے گئے، کچھ عرصہ گزرے گا ہم بھی چلے گئے۔ تو فرمایا کہ جانا تو سب دے لیکن اللہ کی ذات اور صفات کے اندر کسی کو بھی اللہ کا شریک نہیں کرنے۔ میں کہا کرتا ہوں آپ کو یہ دلیل یاد کرنی چاہیے، کوئی بندہ بات ملے آپ پر اس کو جواب دے کہ نماز پڑھتے ہو، ہاں جی پڑھتے ہیں، اتحیات بھی بیٹھتے ہو، ہاں جی اتحیات بیٹھتے ہیں، اتحیات میں کیا پڑھتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اونچی آواز سے بولو عبدہ ورسولہ، عبدہ کیا لفظ ہے، عبدہ، ہم سب پڑھتے ہیں، دیوبندی بھی پڑھتے ہیں، گریل بھی پڑھتے ہیں، اہل حدیث بھی پڑھتے ہیں، باقی پتہ نہیں کیا کرتے ہیں، یہ لفظ سارے پڑھتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، بولو بولو عبدہ، میں گواہی دیتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبدہ، اللہ کے عبدہ کا ترجمہ وہ رسول کا ترجمہ، رسول ہے عبدہ کا ترجمہ، اللہ کے بندے ہیں، عبدہ کا ترجمہ کیا، اللہ کے بندے ہیں، یہ ہم سب ترجمہ کرتے ہیں، ساری دنیا کے نیک لوگ جمع کر لیے جائیں، اولیاء اتقیاء اصفیاء غوث کتب ابدال مفسر محدث مشائخ علماء حتیٰ کے صحابہ حتیٰ کے انبیاء سارے جمع کر دیے جائیں، لیکن سارے جمع ہو کر جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ حاصل نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالی نے جو آپ کو مقام دیا بس، دنیا میں وہ کسی اور کا مقام نہیں، یہ میرا اور آپ کا عقیدہ ہونا چاہیے۔ اگر اس میں تھوڑی سی بھی کمی بیشی آ گئی، ہماری نمازیں ہمارے روزے سب ختم۔ کیا کہا کسی نے، بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر، عبدہ و رسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں۔ جب اللہ کے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے برابر نہیں ہیں، یہ بندے ہیں، وہ پیدا کرنے والا ہے، وہ خالق ہے، یہ مخلوق ہیں، یہ ساجد ہیں، وہ مسجود ہیں، یہ عابد ہیں، وہ معبود ہیں، یہ دینے والے ہیں، وہ دینے والا ہے۔ جب اللہ کے نبی ساری دنیا کے بادشاہ، ساری دنیا کے سردار، ساری انبیاء کے سردار، وہ اللہ کے بندے ہیں، تو کائنات میں کوئی بھی اللہ کے برابر نہیں ہو سکتا۔ سبحان اللہ۔ اب یہاں تفصیل کروں تو آپ کہیں گے یہ مولوی صاحب نے کیا کہنا شروع کر دیا، اس لیے مختصر جملہ، دنیا کائنات میں کوئی بھی اللہ کے علاوہ اللہ کے برابر نہیں ہے، نہ اللہ کی زیادات میں نہ اللہ کی صفات میں۔ بے شک۔ اب دوسری بات کہ جس سے انسان کی نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں، اعمال ختم ہو جاتے ہیں، اس کو پتہ بھی نہیں چلتا، سارے
ارشاد فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم توجہ کرنا یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو اللہ مجھے مخاطب کر رہے ہیں آپ کو مخاطب کر رہے ہیں جس جس نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اپنی آواز